کراچی میں بین الاقوامی خواتین لیڈر کانفرنس کا انعقاد ہوا، جس میں مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی خواتین نے دنیا بھر سے شرکت کی۔ کراچی کے مقامی ہوٹل میں بین الاقوامی خواتین لیڈر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں ترکی، یورپین یونین، جرمنی، یونیسکو اور مراکش سمیت دیگر ممالک سے تعلق رکھنے والی بزنس وومنز نے شرکت کی اور اپنے تجربات سے آگاہ کیا۔ میٹرو ون نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کانفرنس کی آرگنائزر یاسمین حیدر نے کہا کہ اس نشست کا مقصد ہے کہ پاکستانی خواتین کی حوصلہ افزائی کی جائے تاکہ وہ بھی کاروباری شعبے میں اپنا مقام حاصل کر سکیں۔ ہم نے انٹرنیشنل ویمن لیڈر سمٹ آرگنائز کی ہے کراچی میں، جو بیسکلی ایک بزنس کانفرنس ہے، اینڈ وی آر ویری لکی کہ مختلف ممالک سے ہمارے پاس خواتین آئی ہیں who are all business women and leaders in their profession, so they have come to share their success stories. اور ان کی سکسیسز اور ان کی سٹوریز سن کر امید ہے کہ ہماری بھی پاکستانی کارپوریٹ ویمن جو ہیں ورکنگ ان دا بگ کارپوریٹس اینڈ بزنس سیکٹرز، دے ول بینیفٹ اینڈ لرن فرام دیٹ۔ کانفرنس کے خطاب میں دیگر خواتین لیڈرز کا کہنا تھا کہ یہاں سے حاصل ہونے والی معلومات اور تجربات پاکستانی خواتین کو ذاتی ترقی اور کارپوریٹ کریئر کی ترقی میں اہم کردار ادا کرے گا۔ کیمرامین اجمل شاہ کے ساتھ ثاقب عالم، میٹرو۔